बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं सब? उम्मीद है सब अल्लाह के फजल करम के साथ सब खैरियत से होंगे। तो जो हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दिया करें। तो आज आपको एक हकीकत जो है ना, स्टोरी जो अपनी लाइफ के बारे में आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये कोरोना से पहले की बात है। ठीक है, तकरीबन 2019 या 20 का जो है ना एंड की बात है। ये कोरोना से पहले की बात है। ठीक है, अपनी बात बताने लगा हूँ। तो आपसे जो कोरोना में आपके जो हालात हुए वो आपने इसमें कमेंट में लाजमी बताना है। ठीक है, और जो मैंने फेस किया वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ। ठीक है, ये बिल्कुल रियलिटी है, कोई स्टोरी वगैरह नहीं, ये मेरी खुद की लाइफ के बारे में है। तो सबसे पहले बात करूँगा कि गया कैसे वहाँ पे, और दुबई का ये मैं आपको बताने लगा हूँ। ये स्टोरी पूरी मेरी दुबई के गिर्द घूम रही है। ठीक है, तो सबसे पहले गया कैसे और क्यों गया और क्या था, सब जो है ना ए से जेड आपको मैं पूरी स्टोरी आपको सुनाऊँगा। अच्छा, तो तकरीबन 2018-19 की बात है। ठीक है, 19 या 20 के मिड में होगा ना, क्योंकि उसके बाद मैं वहाँ पे स्टे भी किया। तो सबसे पहले बात करूँगा कि गया क्यों था। ठीक है, जाने का मकसद ये था कि ठीक है, कुछ प्लान्स थे कि वहाँ जाके काम करेंगे या जो भी था। वहाँ पे हमारे जानने वाले थे, मैं उनको अंकल जी कहता हूँ। तो उनके थ्रू मैंने वीज़ा निकलवाया। ठीक है, पहले मैंने विज़िट वीज़ा लिया था कि तब ना ये होता था कि आप वहाँ पे जाके ना अपना वीज़ा चेंज करवा लेते हो। मसलन आपका विज़िट वीज़ा है तो आप जो है ना उसको वर्क वीज़े में भी कन्वर्ट करवा लेते हो, लेकिन अभी मेरा ख्याल है ये ख़त्म हो गया है। तो मेरा ये प्लान था कि मैं वहाँ जाऊँगा। ठीक है, और नए नए प्लान्स बनाएंगे हम कामयाबी हासिल करने के, मतलब कोशिश यही थी कि हम जो कुछ अच्छा जो है ना करें हुआ, कुछ अच्छे के लिए, कुछ बेहतरी के लिए, कुछ जो है ना कहते हैं ना कि हिजरत करनी चाहिए, कि हिजरत में बका है। मतलब मैंने अच्छा सोचा, इसलिए जो है ना वीज़ा मैंने निकलवाया। विज़िट वीज़ा था 3 माह का। ठीक है, तो इसके बाद वीज़ा मैंने, वो अंकल जी थे हमारे जानने वाले, मेरे उनके साथ काफ़ी अच्छे तल्लुकात थे और काफ़ी अरसे से हम एक दूसरे को जानते हैं, वो मुझे जानते हैं। तो इसी वजह से ना वीज़ा हमने निकलवा लिया, विज़िट वीज़ा। फिर उसके बाद जो है ना मैं यहाँ से विज़िट वीज़ा लेके चला गया। अब भी आपको मैं बताता हूँ कि विज़िट वीज़ा मिल गया, फिर उसके बाद टिकट भी करवा ली हमने। और सर्दी बहुत ज़्यादा थी और सर्दियों में गया तो मेरी जो पहली फ़्लाइट थी वो थी सियालकोट से। हम यहाँ से सियालकोट गए और वहाँ पे जो है ना वो फ़्लाइट जो है ना वो मिस हुई। मतलब वहाँ पे कह रहे कि यहाँ से नहीं उड़ेगी, अगर आपने जाना है ना तो अपनी जो सीट है ना वो लाहौर से करवाएं। ठीक है, उन्होंने मुझे, मैंने कहा जी जाना हमने जाना है, क्योंकि हम जो है ना प्लान था कि हमने जाकर ना दुबई जाकर ना बहुत मार के मारने हैं हमने, बहुत जो है ना। तो फिर ये हुआ कि वहाँ पे वो जो एयरपोर्ट वाले हैं उन्होंने मुझे वो लिस्ट निकाल के दी, कोई पेपर था टिकट का था, वो उन्होंने लाहौर से उन्होंने कर दी। जाना तो था, प्लान तो यही था, सब यही प्लान बनाते हैं कि हमने जाना है, बाहर जाएंगे तो हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे ना, और बेहतर हो जाएंगे, जितने अच्छे हैं और अच्छे हो जाएंगे। तो खैर मैं भी यही सोच के तो निकल पड़ा। तो फिर लाहौर से मैं जो है ना फ़्लाइट ली, वो मेरी थी अबू धाबी की। पहली मेरी जो फ़्लाइट थी वो अबू धाबी की थी। तो फिर मैं वहाँ चला गया। ठीक है, तो ये जो तल्लुकात थे ना, ये हमारे समझ लें कि मेरे तल्लुकात थे एक अंकल जी के साथ, एक हमारे जानने वाले हैं, हमारे मोहल्ले के भी थे। तो उनके साथ मेरे बहुत अच्छे अभी भी हैं, उनसे मेरी बहुत अच्छी जो है ना सलाम दुआ है और बड़े अच्छे तल्लुकात हैं उनके साथ। तो ठीक है, उनकी ना मेरा ख़्याल है कोई पुप्पो के बेटे हैं। ठीक है, तो उनकी कंपनी थी वहाँ पे ऑपरेटर की, जो बड़ी मशीनें वगैरह नहीं होती ऑपरेटर की, जेसीबी वगैरह, तो वो उनकी ना मशीनें वगैरह थी। ठीक है, तो फिर मैं वहाँ चला गया। तो तकरीबन 4-5 दिन तो ऐसे ही नॉर्मली रूटीन के साथ मैं जाता, काम को देखता, वो मशीन वगैरह को ऑयल वगैरह चेक करता, जो है ना सारा उनके साथ सारा A1 स्टार्ट में यही था। फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद जो है ना कुछ दिन गुजरने शुरू हुए ना, तो मुझे फ़ील होना शुरू हुआ कि ये लोग सिर्फ जो है ना, इन्होंने उनकी ज़ुबान रखने के लिए मुझे यहाँ पे बुलाया है। ठीक है, मतलब कि उन्होंने कहा है, अंकल जी ने कहा जी कि ठीक है जी, ये हमारा जानने वाला है, इसको बुला लो। उन्होंने ना करने के बजाय ना, अगर आपके पास कोई भी काम हो तो फिर उसको बुलाओ, अगर नहीं है आपके पास काम तो ठीक है, आप कहेंगे हमारे पास काम नहीं है।
अच्छा ठीक है, कुछ दिन गुजरे ना, उसके बाद ये लोग ना थोड़ा थोड़ा सा ना मेरा वो टाइट करना शुरू कर दी, इन्होंने बातें सुनानी शुरू कर दी। ठीक है, अभी मुझे उनके नाम याद है, मेरा ख्याल है एक का नाम अजमल है और दूसरे का नाम है जाबर है। ठीक है, ये दोनों भाई थे। ठीक है, इन्होंने अपनी कंपनी वहाँ पे बनाई हुई है दुबई में। ठीक है, तो कोई भी बंदा यहाँ से पाकिस्तान से जाता है ना, अच्छा आपने ना ये दो नाम आपने लाजमी याद रखने हैं, एक का नाम अजमल और दूसरे का नाम जाबरी। और जो अजमल है वो बड़ा भाई है और जो जाबर है ना वो छोटा भाई है। ठीक है, तो मतलब छोटा भाई और बड़ा भाई ये दोनों भाई की स्टोरी है। ठीक है, तो जो जाबर है ना बेसिकली काम उसका है छोटे भाई का, अजमल जो है ना उसके पास काम करते हैं, और लेकिन दोनों मालिक दोनों हैं। ठीक है, तो मैं बात कर रहा था कि उन्होंने ना कुछ दिन गुजरे ना, तकरीबन एक हफ़्ता गुजरा होगा, 10 दिन गुजरा होगा ना, तो वहाँ पे ना तकरीबन 4-5 लोग थे। ठीक है, एक उसका साला था। ठीक है, फिर उसके बाद उसका एक भांजा भी था। ठीक है, ये दो तीनों ये हो गए, और ये एक अजमल था बड़ा भाई, 3। और एक रूम में थे हमारे कोई साथ वाला, वो कोई और काम करते, वो जो लिफ्टर नहीं होता वो चलाते थे। तो बड़ी मशीनों वाले तो हम थे, मतलब मैं भी गया था ये मशीन सीखने के। ठीक है, मशीन हम चलाएंगे, बड़ी बूम लोडर होता है वो, बहुत बड़ा होता है, 340 बड़ी मशीनें होती हैं। ठीक है, तो प्लान तो हमारा कुछ और था कि हम जो है ना वहाँ जाके जो है ना हमारी लाइफ सेटल हो जाएगी, जो भी है, जो भी आप सोच के जाते हैं, क्योंकि जहाँ पाकिस्तान जो भी छोड़ के जाता है वो अच्छे के लिए सोच के वहाँ पे जाता है, और वो बर्दाश्त कर रहा होता है हर चीज़, लोगों की बातें, वहाँ के फोरमैन की बातें, मालिक की बातें, और बहुत कुछ फेस करना पड़ता है। अच्छा, मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाने की कोशिश करूँगा, अगर कुछ रह जाए तो फिर मैं इंशाल्लाह उसको बाद में जो है ना किसी और वीडियो में आपको बता दूँगा। आज बताने का मकसद ये है कि जो यहाँ से लोग जाते हैं ना, जो प्लान बना के जाते हैं, वो होता कुछ और है, और लाइफ जो है ना कुछ हमें और सिखा रही होती है। तो शायद आपको मेरी जो रियल स्टोरी लाइफ की जो गुजारी हुई है आप उससे सीखेंगे, और कभी भी जो भी आप फैसला करें उससे पहले आप लाजमी इस पर तवज्जो लाजमी देंगे। अच्छा, तो स्टार्ट करते हैं वहीं से, बैक से। तकरीबन 5 से 10 दिन गुजरने के बाद ना ये जो दोनों भाई थे ना, अजमल और जाबर थे। ठीक है, तो ये इन्होंने ऐसे किया कि मेरे साथ जो है ना बदतमीज़ी करनी शुरू कर दी, मतलब बातें सुनानी शुरू कर दी कि ये है वो है। हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी भी जो है ना इतना अल्लाह ने मुझे जो है ना सिखाया हुआ है, अल्लाह ने इतना ज़हन मुझे दिया हुआ है कि मैं जो है ना कि ये जो जितने भी काम होते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी देख के ना तो वो मैं काम स्टार्ट कर देता हूँ, कोई भी घर का काम हो। तो मेरा ये माइंड ऐसा था कि मैं जो है ना वहाँ गया हूँ, उन्होंने एक दफ़ा भी मुझे ये नहीं कहा कि भाई ये काम करो वो करो, मैं खुद ही उनके साथ ना लग के उनकी हेल्प की, क्योंकि मैंने कहा यार यहाँ पे रहना है तो ये भी हमारे भाई हैं, और हमारा इनके साथ बॉन्डिंग अच्छी बननी चाहिए, कि अच्छा एक एक इम्पेक्ट इन पे मेरा असर अच्छा होना चाहिए। तो कभी भी मैंने ये कभी नहीं कहा कि रूम की सफाई ये अजीब सा है, या कुछ लोग होते हैं ना जिनको कभी किसी के साथ रहे नहीं होते तो फिर उनको मुश्किल लगता है, लेकिन मेरा ऐसा नहीं था एक्सपीरियंस। ठीक है, तो मैंने कोशिश की कि उनके साथ बड़े अच्छे के साथ जो ना उनके साथ मेरा बॉन्डिंग बने। एक और भी थे लोग, चौथा लोग था वो मेरे उस्ताद थे नवीद। ठीक है, उनका नाम शायद नवीद ही है। ठीक है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया, 6 साल मेरा ख्याल होने वाले हैं। तो नवीद मेरा ख्याल है नाम उनका, अगर गलती हो जाए ना, अगर मेरे उस्ताद वो सुन रहे हो तो ठीक है, माज़रत के साथ, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया। लेकिन मुझे सिर्फ इनके जो करैक्टर है जो इन्होंने मेरे साथ किया मुझे सिर्फ वो याद रहा है। ठीक है, नाम इनके आगे पीछे हो सकते हैं। ठीक है, तो फिर इसके बाद ना इन्होंने जो है ना बातें सुनानी शुरू कर दी, ये है वो है, ऐसे ताने वगैरह देने शुरू। हालांकि मैं नया था, 10 दिन में कोई भी आप जाते हो ना, आप मुश्किल के साथ ना किसी के साथ एडजस्ट करते हो। ठीक है, आप जाते हो, आप देखते हो कि माहौल कैसा है, क्या चीज़ें हैं, लेकिन वो भी मैंने नहीं, मैंने एडजस्ट हो गया हूँ। ठीक है, पहले 2-3 दिन में ही मैं एकदम से एडजस्ट ऐसे हो गया हूँ कि जैसे इनके साथ मैं पहले रह रहा था। लेकिन इनका प्लान बना हुआ था कि ये भाई आएगा, इसको हम जलील करेंगे और ये खुद अब खुद भाग जाएगा। ठीक है, अच्छा, तकरीबन 10 से 12 दिन गुजरने के बाद ना इन्होंने मुझे बातें सुनानी शुरू कर दी। इनका जो बड़ा भाई था ना वो कई दफ़ा मुझे पिक ड्रॉप का, जहाँ पे साइड पे काम लगा होता था ना, वहाँ पे कभी मुझे ये पिक एंड ड्रॉप करने जाता था ना, तो ये मुझे कहता था कि तुम्हें यहाँ से ना भगाने का प्लान बना रहे हैं। मैंने कहा कौन है? 3 तो आप लोग हो, एक आपका भाई है, छोटा भाई है, और एक आपका वो जो भांजा है, और उसके बाद एक साला है। 3 तो ये लोग हो आप, चौथा वो मेरा उस्ताद है वो यहाँ का नहीं है। ठीक है,
لیکن یہ وہ بھی کسی اور کمپنی سے بھائی آئے ہوئے تھے ان کے پاس کام کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. تو 2-3 یہ لوگ تھے ہم. تو میں نے ان سے کہا کون بھگانے والا ہے، یہ 3-4 تو لوگ آپ ہی ہو، آپ بھگانے لگے ہو. میں نے کہا اگر آپ نے بھگانا ہے نا تو مجھے بتا دو، میں ایسے ہی چلا جاؤں گا، ٹھیک ہے. کیونکہ میرا خود کا ویزا بھی خود کا تھا، تو ہر چیز میرا پاسپورٹ وغیرہ میرے پاس تھا، ہر چیز میرے پاس تھی، ٹھیک ہے. تو انہوں نے نا اور باتیں سنانی شروع کر دی. تقریباً 1 منتھ میں وہاں پہ رکا ہوں، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد میں جو ہے نا چلا گیا تھا. اتنی باتیں سننے کے بعد نا تو میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میرا دوست ہے نیو دبئی میں، ٹھیک ہے، شاہ حسین اس کا نام ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں سے میں سیدھا جو ہے نا نیو دبئی اس کے پاس میں اپنے دوست کے پاس چلا گیا ہوں. وہاں پہ بھی ایک ایشو بن گیا تھا کہ وہاں پہ جب کرونا سٹارٹ ہو گیا تھا، لوگوں کو مطلب کچھ لوگوں کو جو کسی کو کھانسی آتی تھی تو وہ بھی لوگ پکڑ کے تو اس کو جو ہے نا ریسکیو کر رہے تھے ہسپتالوں میں، جو ہے نا اس کو ایک وارڈ میں جو ہے نا شفٹ کر رہے تھے، ٹھیک ہے. تو اسی طرح نا وہاں کمپنی میں بھی یہی تھا کہ لوگ جو ہے نا وہاں پہ ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ اسٹے کریں کوارٹر میں اس ویٹ جہاں پہ یہ لیبر رہ رہی تھی نا. تو بیسیکلی جو میرا دوست ہے نا شاہ حسین، اس نے مجھے بلایا، وہاں پہ میں چلا گیا، کھانا شانا کھایا ہم نے. تو وہاں نا اس کا ایک کزن ہے، وہ انجینئر ہے، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ بھائی آپ یہاں پہ رک نہیں سکتے. میں نے کہا یار کچھ دن کے لیے مجھے رکنے دیں، میں پھر یہاں سے نہ کچھ جو ہے نا چلا جاؤں گا. میرے دوست نے نکی کرنے کی کوشش کی، لیکن جو اس کا کزن تھا نا اس نے مجھے جو ہے نا کہا کہ نہیں بھائی آپ یہاں سے چلے جاؤ، ٹھیک ہے. پھر بھی نا میرے دوست نے کوشش کر کے وہاں پہ کوارٹر میں جو ہے نا جہاں یہ لیبر رہتے تھے نا، وہاں کسی کے ساتھ ریکویسٹ کر کے نا میں وہاں پہ اسٹے کر لیا. تقریباً 2 دن گزرے ہیں. پھر اس کے بعد اسی جو انجینئر ہے نا ان کا کزن، اس نے کہا کہ بھائی وہ اپنے دوست کو نکالو، اس کو گالیاں دے رہا تھا فون پہ. میں نے وہ گالیاں سنی بھی تھیں اپنے کانوں سے. تو اس نے مجھے کہا کہ میرے دوست نے کہا کہ یار عظیم تم نا یہاں سے چلے جاؤ، ٹھیک ہے. تو میں نے کہا یار ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں، اللہ مالک ہے، اگر اللہ نے وہاں سے نکالا ہے تو یہاں پہ بھی اللہ جو ہے نا میرا ساتھ دے گا انشاءاللہ. میں پریشان نہیں ہوا، میں نے کہا خیر کوئی بات نہیں. اور ایک اور آپ کو بات بتاؤں، کرونا میں ہر چیز بند ہو چکی ہوئی تھی. تب کی بات بتا رہا ہوں، تب لوگ جو ہے نا کسی بھی نئے بندے کو آنے کا روم میں کوئی بھی اجازت نہیں دے رہا تھا. اچھا اس کے بعد میں نے ایک بلڈنگ تھی، اس کے سامنے جو بلڈنگ تھی نا وہاں پہ میں نے جو ہے نا ایک پٹھان لوگ تھے، وہاں پہ میں نے ان سے بات کی کہ ایسے جو ہے نا میں ایک جگہ سے یہاں آیا ہوں، پھر یہاں سے میں جو ہے نا دوست کے پاس آیا ہوں. تو دوست کا جو انجینئر ہے نا وہ جو ہے نا کہہ رہا کہ جو ہے میں یہاں نہیں رہنے دوں گا. تو وہ خان لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے عظیم بھائی آپ یہاں پہ رہو، یہ ہے یہاں جو بھی ہے آپ ہمارے ساتھ ہو. ایک اور بھی لڑکا تھا، وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے پشاور سے یہاں پہ ہمارے ساتھ آیا ہے، یہ بھی کام ڈھونڈ رہا ہے، ٹھیک ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. اچھا اس کے بعد تقریباً 2 دن ان کے ساتھ رہا ہوں، وہ خان لوگ تھے نا. تو پھر اس کے بعد نا کیونکہ کرونا آ گیا تھا تو میرے گھر والوں نے کہا کہ یہ تو مطلب پتہ نہیں کب تک کرونا رہے گا، کوئی مسئلہ بن جائے گا. ٹینشن پریشانی کی وجہ سے نا یہ گھر والے میرے پریشان ہو گئے نا. تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ آپ جہاں سے آئے ہو نا، جو اجمل اور جو جابر لوگ ہیں ان کے پاس واپس چلے جاؤ نا. تو میرا دل نہیں تھا واپس جانے کا. میں دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ واپس میں نے نہیں جانا، کیونکہ وہاں سے میں جب نکلا ہوں نا تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہاں واپس آؤ گے یا وہاں سے پاکستان جاؤ. میں نے کہا کہ میں وہیں سے سیدھا پاکستان جاؤں گا، ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد میں نے جو ہے نا میرے گھر والے کہہ رہے تھے کہ نہیں، جن انکل کے تھرو میں گیا تھا نا وہ بھی مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ واپس ان کے پاس جاؤ، کیونکہ کرونا آ گیا اور کوئی پتہ نہیں کب تک یہ جو ہے نا حالات، کیونکہ فلائٹیں بند ہو چکی ہوئی تھیں، ہر چیز بند ہو چکی تھی، ٹھیک ہے. تو میں اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ کبھی یہ مانے نہ، میں وہاں نہیں جانا چاہتا، کیونکہ میری وہاں پہ بے عزتی ہوگی کہ یہ تو واپس آ گیا منہ اٹھا کے. تو گیا وہاں پہ مطلب ایسے گیا جیسے یہ بڑا خود مختار ہے، ٹھیک ہے. تو میں دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ جو ہے نا وہاں جو ہے نا مجھے جانا نہ پڑے. اچھا اللہ کی کرنی یہ ہوئی، جب میں میٹرو میں بیٹھا نا تو میرے پاس کارڈ کے پیسے بھی نہیں تھے. جو آپ کو کبھی آپ گئے ہو نا دبئی میں تو وہاں پہ کارڈ چلتے ہیں میٹرو کے نا، اتنے چھوٹے سے کارڈ ہوتے ہیں. میرا خیال ہے تب 10 درہم کا تھا کہ 15 درہم کا ایسے ہی ہے.
एक दफ़ा तो कार्ड मैं ले आया हूँ ना, मतलब मैंने वहाँ से, जब मैं वहाँ से बैठा था, ठीक है, उमुल क्वीन से मैं सीधा जो है ना न्यू दुबई में आया हूँ, तो ये तकरीबन 3 साढ़े 3 घंटे का सफ़र बनता है हमारा। तो उसके बाद जब मैं यहाँ पे आ गया हूँ ना, तो वापसी के लिए सिर्फ़ एक दफ़ा आप जो कार्ड था ना आप यूज़ कर सकते थे, मतलब एक दफ़ा गए हो और एक दफ़ा वापसी पे, ठीक है। अच्छा, तो मैंने इनकी बात मान के मैंने कहा चलें ठीक है। एक तो इधर अंकल जी जिनके थ्रू हम गए थे वो, और दूसरा घर वाले भी मुझे कह रहे थे कि तुम ऐसे करो कि वापस चले जाओ। तो मैंने कहा यार अगर तो मैं वापस गया ना तो मेरी बड़ी बेइज्जती हो जाएगी, ठीक है। तो मैं दुआ यही कर रहा था कि या अल्लाह किसी तरीके से ना मैं वहाँ पे नहीं जाना चाहता, कोई और इंतज़ाम हो जाए वो सही है। लेकिन फिर भी मैंने घर वालों का और दूसरा वो जो अंकल जी थे जिनके थ्रू गया था उनकी बात मानी। मैंने कहा आप कॉल करो उनको कहें कि अज़ीम को रख लें अगर रख सकते हैं तो, ठीक है। ये इनके कज़न थे, इनको तो इनकी तो बात उन्होंने माननी थी, ठीक है। लेकिन अल्लाह अल्लाह के यहाँ कुछ और प्लान था, ठीक है। तो उन्होंने पता है क्या कहा, मैं ट्रेन से वापसी का तकरीबन आधा सफ़र कर चुका था, अगर आधा और करता और वो कहते ना कि हमने इसको नहीं रखना, तो मेरे पास वापसी का कोई रास्ते के लिए पैसे बिल्कुल नहीं थे, वो कार्ड ही था मेरे पास सिर्फ, ठीक है। अगर आपने सफ़र किया होगा ना तो आपको पता होगा कि मेट्रो में ना वो एक कार्ड सा चलता है, वो स्वाइप आप ऐसे करते हैं ना। ये आधा डिस्टेंस मैंने कर लिया, ठीक है, आधे तक मैं पहुंच गया था। अगर आधा और करता और वहां जाके अगर मुझे रिस्पांस मिलता कि हमने इसको नहीं रखना, तो फिर वापसी का मैं इसके पास नहीं आ सकता था जहां ये पठान लोग थे, ठीक है। अच्छा, फिर अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि मैं अभी रास्ते में आधा ही, अगर मैंने रूट जो है ना आधा ही रूट तय किया था कि मुझे कॉल आई कि वो कह रहे हैं कि हमने इसको नहीं रखना, ठीक है। मैंने कहा ठीक है अल्लाह मालिक है, उनको कहें कोई मसला नहीं है। मैं उसी जो आधा मैंने सफ़र किया था ना कार्ड में सिर्फ वो ही था कि मैंने सिर्फ उतना वापसी पे फिर मैं वहाँ चला गया वो पठान लोगों के पास। अच्छा, वहाँ पे रात गुजारी मैंने, ठीक है। सुबह फिर मुझे कॉल आई वही अंकल लोगों की कि इसको ना ऐसे करें कि इनके भाई के ना जो मेरे मेरे जानने वाले हैं ना अंकल, उनके ना भाई का जो है ना अलैन में ना क्वार्टर था, ठीक है। एक घर से बड़ा साफ़ सुथरा था तो कह रहे हैं कि भाई उनका पाकिस्तान आया हुआ है और पीछे रूम जो है ना बिल्कुल खाली है, तो ऐसे करें कि अज़ीम को ना वहाँ भेज दें, ठीक है। तो मेरे पास तो किराया भी नहीं था, फिर उसके बाद जाने के लिए भी मेरे पास कुछ भी नहीं था, ठीक है। मेरे पास सिर्फ बैग था और वहाँ से कुछ, आपको पता है कोरोना में बिल्कुल हर चीज़ बंद हो चुकी थी, आप ज़्यादा बेहतर जानते हैं मेरे से, ठीक है। तो फिर मैंने न्यू दुबई से सीधा लैन के लिए जाने के लिए ना, तो मेरे घर वालों ने कॉल की कि आप ना ऐसे करना कि हम पैसे देते हैं यहाँ पे, तो आपको ना वहाँ पैसे मिल जाएंगे। वो जो इनका कज़न है ना, एक और कज़न था पुफी का बेटा ना एक, और उनका नाम था शायद इनाम, ठीक है। वो भाई बहुत अच्छे बंदे थे, ठीक है, जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया, अल्लाह इनके रिज़्क़ जान माल इज़्ज़त में बरकत दे। उन्होंने सपोर्ट किया, उन्होंने कहा कि अज़ीम तुम आ जाओ, हम यहाँ से आपको ना किराया दे देंगे। फिर वहाँ से न्यू दुबई से आप हिसाब लगा ले एलैन का तकरीबन सेम इतना ही 2-3 घंटे का सफ़र बनता है, जितना यहाँ से लाहौर का सफ़र बनता है हमें 3-4 घंटे का, सेम वही 3-4 घंटे से ना गाड़ी का सफ़र करके मैं एलैन गया। अच्छा, वहाँ एलैन में पहुँच गया, कोरोना भी था, ठीक है। टैक्सी पठान भी था, वो मुझे बार बार पूछ रहा था कि भाई आपके पास किराया है, क्योंकि मुझे ये नहीं पता था कि किराया यार बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। अगर आप स्पेशल गाड़ी करवाते हो ना तो तकरीबन 300-400 दिरहम उन्होंने लेने होते हैं आपसे, ठीक है। अच्छा, वो कह रहा था कि 300-400 दिरहम बहुत ज़्यादा रकम होती है, ठीक है। वो मुझसे बार बार पूछ रहा था कि भाई आपके पास किराया है, मैंने कहा हाँ है किराया। आप तो मेरे पास थे नहीं, तो वो भाई कह रहे थे कि जब आप अब यहाँ पे आओगे तो हम जो है ना वो आपके किराया दे देंगे, ठीक है, आप यहाँ पे पहुँचो। उसके बाद फिर मैं अलैन पहुँचा। अच्छा, अलैन पहुँचने के बाद वहाँ पे घर के पास पहुँचा, फिर भाई ने जो है ना मुझे पैसे दिए, तकरीबन यहाँ पे हमने पैसे उनको 50,000 रुपया दिया, वहाँ पे उन्होंने हज़ार दिरहम था मेरा ख्याल है, जिसमें से 400 दिरहम मैंने इनको दे दिए गाड़ी वाले को, वो चला गया, ठीक है। अच्छा, आगे स्टोरी मेरी शुरू होती है कि मैं वहाँ पे सर्वाइव कैसे किया, फिर उसके बाद क्या काम किया, फिर कैसे रहा। अच्छा,
اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پھر میں جو ہے نا الین جب میں ان کے روم میں آیا تو وہاں پہ میں نے 2-3 ماہ وہاں پہ گزارے، ٹھیک ہے۔ کام کا یہ تھا کہ وہاں پہ ایک استاد تھے، استاد شاہد، اللہ ان کو بھی رزق جان مال عزت میں برکت دے، انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ وہ اے سی ریپیئرنگ کا کام کرتے تھے اور میں نے ان کو کہا کوئی بھی کام ہو نا آپ مجھے ساتھ لے جانا، ٹھیک ہے۔ تو پھر میں ان کے ساتھ کام کرتا رہا اور لاسٹ ٹائم تک انہی کے ساتھ رہا، ٹھیک ہے۔ وہ جو ہوا سو ہوا، جو بھی ہے وہ لائف کا، میں بیسیکلی مقصد آپ کو بتانے کا یہ ہے، کبھی بھی کسی پہ بلیو کر کے، کسی جاننے والے کے بلیو کرنے کے بعد کبھی بھی ایسے قدم نہ اٹھائیں، ٹھیک ہے۔ ان کے ساتھ پوری ڈیل کریں، آپ بتائیں کتنے پیسے ہیں یا یہ کام ہے وہ کام ہے۔ اور سب سے زیادہ جو یہ ہوتے ہیں نا، یہ جو پاکستانی وہاں پہ جو فور مین ہیں جنہوں نے کمپنیاں بنائی ہوتی ہیں، یہ بہت ذلیل کرتے ہیں۔ اگر کوئی اور کمپنی ہو نا، کسی اور ملک کے بندے ہوں تو وہ کافی اچھے لوگ ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہاں سے آنے کا میرا جو ہے نا وہ یہ تھا کہ وہاں پہ رکا، وہاں پہ استاد کے ساتھ میں ریپیئرنگ کا، اے سی ریپیئرنگ کے ساتھ لگا رہا۔ مجھے کام نہیں آتا لیکن ایز اے ہیلپر میں ان کے ساتھ لگا رہا، ٹھیک ہے۔ پھر کرونا آ گیا، کرونا میں بھی ہمیں تھوڑا سا ٹائم ملتا تھا، ان کے ساتھ میں کام کر لیتا تھا، وہ مجھے کچھ پاکٹ منی دے دیتے تھے، مطلب جو کام کرنا انہوں نے مجھے تھوڑے بہت کھانے کا بھی انہوں نے کر دیا۔ پھر اس کے بعد وہ میں نے روم چھوڑا، انکل جی کے بھائی نے کہا کہ آپ روم ان کو کہیں کہ خالی کر دیں، حالانکہ 2-3 سال بعد وہ دبئی آئے تھے، ٹھیک ہے۔ کافی دیر بعد ان کا جو ہے نا وہ روم میں آئے تھے اپنے، لیکن میں نے ان سے پہلے ہی جو ہے نا روم خالی کر دیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو پھر انہوں نے میرے جو استاد تھے نا جو اے سی ریپیئرنگ کا کام کرتے تھے، انہوں نے پھر مجھے ایک روم لے کے دیا وہاں پہ اپنے گھر کے پاس ہی، کہ یہاں سے میں تمہیں پک اینڈ ڈراپ کر دیا کروں گا، کھانا شانا بھی وہی مجھے پہنچاتے تھے، ٹھیک ہے۔ رمضان میں بھی رمضان میں ایک ان کے ساتھ انسیڈنٹ ہو گیا تھا کہ مجھے نا افطاری دینے آتے تھے استاد جی، جو میرے استاد تھے نا دبئی میں، جو اے سی ریپیئرنگ کے، جن کے ساتھ میں لاسٹ ٹائم تک رہا ہوں، تو ان کا وہ نا مجھے صبح کے ٹائم سحری دینے آتے تھے، ٹھیک ہے۔ تو شرطا وغیرہ گھوم رہے ہوتے تھے سحری، کیونکہ صبح تقریباً میرا خیال ہے 8 بجے جو لاک ڈاؤن تھا 8 بجے کھل جاتا تھا، تو تقریباً وہ مجھے نا سحری کے 3 بجے دینے آتے تھے نا، 2 بجے 2-2:30-3 بجے وہ مجھے سحری دینے آتے تاکہ یہ سحری بھائی کر لینا۔ تو شرطا کہیں پہ نظر رکھی ہوئی تھی میرے استاد پہ کہ یہ روز آتا ہے اور لاک ڈاؤن کھلتا ہے صبح 8 بجے، یہ 5 گھنٹے پہلے جو آتا ہے نا، تو 1000 جو ہے نا درہم انہوں نے مخالفہ جو ہے نا میرے استاد کو کر دیا، اور استاد نے مجھے بتایا کہ میں جو نا ابھی تمہیں سحری جو ہے نا نہیں دینے آؤں گا، افطاری ٹائم ہی آؤں گا اور تم رکھ لیا کرنا سحری، اسی سے تم کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، 2-4 گھنٹے کے بعد سحری کر لیا کریں گے، تو کون سا خراب ہوتا ہے، سالن خراب ہوتا ہے۔ ویسے بھی موسم ٹھیک تھا تب، کرونا میں نا کافی اچھا موسم بنا ہوا تھا، موسم ایسے ٹھنڈا سا موسم ہو جانا، یہ کہتے ہیں کہ دبئی میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ گرمی بھی نہیں پڑ رہی تھی اور موسم بھی بہت اچھا ٹھنڈا سا موسم ہو گیا تھا، بارشیں بھی ہونی شروع ہو گئی تھیں اور بڑا نا ہریالی بھی ہونی شروع ہو گئی تھی دبئی میں۔ اچھا، پھر اس کے بعد نا میں استاد کے ساتھ کافی ٹائم وہاں پہ رہا، وہ روم میں رہا، پھر یہ میں نے کوشش کی کام کی، لیکن کرونا کی وجہ سے نا کافی چیزیں جو ہے نا وہاں پہ بند ہوئی پڑی تھی۔ پھر میں نے واپس آنا تھا پاکستان میں، کیونکہ میرا ویزا ختم ہو چکا تھا، وزٹ پہ تھا، تو یہ 3 ماہ کے بجائے کافی ٹائم میں وہاں پہ گزار کے آیا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو مجھے یہ ڈر تھا کہ اگر کیونکہ انہوں نے جو نا ان کی گورنمنٹ دبئی گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ یہاں پہ جتنے لوگ رہ رہے ہیں اگر اور ہوں گے نا ویزے سے، تو انہوں نے ہر دن کا 100 درہم جو ہے نا مخالفہ آپ نے پے کرنا ہے، تو پھر آپ رہ سکتے ہیں۔ تو میرا تو کافی اسٹے زیادہ اوور ہو گیا تھا، بہت زیادہ اوور ہو گیا تھا، ابھی میں بتا نہیں سکتا کہ، لیکن کافی اوور، سمجھ لیں کہ بہت زیادہ اوور ہو گیا تھا کام۔ تو میں نے کہا اگر تو مخالفہ بڑھنا شروع ہوگا تو میرے پاس تو اتنے پیسے ہی نہیں ہیں، تو میں نے جو پیسے اکٹھے کیے ہوئے تھے وہ ایک ٹکٹ کے پیسے اکٹھے کیے ہوئے تھے، ٹھیک ہے۔ جیسے تیسے میں نے سروائیو وہاں پہ جو ہے نا کر لیا، الحمدللہ، اللہ نے ہمت دی، اللہ نے حوصلہ دیا، اللہ نے جو ہے نا بہت میری جو ہے نا مدد کی، بہت زیادہ مدد کی ہے، ابھی بھی اللہ میری مدد کر رہے ہیں، اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے بڑے اچھا ہے۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، وہاں پہ جو اسپیشل فلائٹ، آپ کو پتہ ہوگا کہ اسپیشل فلائٹیں بھی چلنی شروع ہو گئی ہوئی تھیں، مطلب دوسرے ملکوں سے آ رہے تھے لیکن اسپیشل فلائٹیں تھیں، اور وہاں کی ٹکٹیں بھی 2500 درہم، 3000 درہم تو مسٹ لے رہے تھے، اور میرا دیکھیں کیسے ہوا۔ میرا ایسے ہوا کہ کہتے ہیں کہ میں نے نا PIA کے آفس میں کال کی،
وہ کہتے ہیں کہ آپ کو نا جہاں سے آپ نے ٹکٹ کروائی ہے وہاں سے آپ کی، میری ریٹرن ٹکٹ میں تھی نا، تو اتنا ٹائم گزر چکا ہوا تھا اور مجھے یہ تھا کہ کہیں یہ ٹکٹ جو ہے نا فارغ ہو جائے گی۔ میں نے گھر والوں کو بھیجا، میں نے کہا چیک کروائیں کہ یہ ٹکٹ چل جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ٹرائی کرتے ہیں ہم، کیونکہ یہ بھائی نے واپسی کا جو ہے نا نہیں یوز کی، تو پہلی دفعہ جو ہے نا یہ ہم کم کرنے لگے ہیں کہ اسپیشل فلائٹ میں بھائی کا نا جو ہے نا اپلیکیشن ڈالتے ہیں۔ وہ جو اپلیکیشن والا تھا اس بھائی نے نا میرا جو ہے نا وہ اپلیکیشن ڈالی، تو وہ کرونا میں جو اسپیشل فلائٹ میں تھی نا، اسی فلائٹ میں میری وہ والی ٹکٹ جو ریٹرن ٹکٹ میں یہاں سے پاکستان سے کروا کے گیا تھا اسی میں ہو گیا۔ کیونکہ ہر چیز اللہ نے جو ہے نا آپ کے نصیب میں لکھی ہوتی ہے، ہر چیز ایسے سافٹلی ہوتا گیا، ایسے ہوتا کہ اللہ نے ایسے کام وہاں سے عذاب سے نکالا، ان لوگوں سے، ان غلط لوگوں سے نکالا، اور پھر وہاں سے جو ہے نا میں اسی اسپیشل جہاز جو ٹکٹ تھی نا، اسپیشل جہاز جو اسپیشل فلائٹیں چل رہی تھی، اسی میں فری آیا ہوں، ٹھیک ہے۔ وہ بھائی نے 5,000 روپیہ لیا تھا، کہہ رہا تھا کہ میں نے آپ سے 5,000 روپیہ لینا ہے اسی نام کے کہ میں نے اپلیکیشن لکھی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر میں واپس آ گیا، اور بعد میں مجھے پتہ چلا کہ یہ جو پلان تھا نا، یہ سارا پلان وہاں سے انہوں نے وہ بھتیجے کو بھی نکالا، اپنے سالے کو بھی نکال دیا مار کے۔ مجھے بعد میں سمجھ آئی، انہوں نے نا انکل جی کو ساری پوری سٹوری سنائی کہ ہمارا پلان تھا پہلے کا ہی اس کو یہاں سے بھگانا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ نے کیونکہ میرا تو نقصان یہ ہوا کہ میں نے ویزا لیا، پھر ٹکٹ کروائی، جتنا بھی میرا نقصان تھا وہ اللہ کہیں نہ کہیں سے میرا وہ پورا کر دے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو آپ نے جو کیا، غلط کام کیا، کسی کے ساتھ زیادتی کی، وہ کبھی نہیں بھول سکتا میں۔ شاید ساری زندگی ان کا یہ جو انہوں نے کیا نا، یہ شاید میں اپنی پوری زندگی نہ بھول پاؤں کہ یہ ایسے غلط لوگ ہیں، ہمارے پاکستانی لوگ، یہ وہاں پہ جا کے لوگوں کے ساتھ زیادتی اور ایسے جو ہے نا غلط کام کرتے ہیں۔ کچھ لوگ، چلو ٹھیک ہے، میں الحمدللہ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں جو بھی کام سٹارٹ کیا، جو جیسے بھی ہے، میرا کام جو ہے نا وہ ریکور ہو جائے گا، وہ میرا رب پورا ریکور۔ لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں جو لوگ کسی سے قرضہ لے کے، کسی سے ادھار پکڑ کے، کسی سے کچھ کر کے جاتے ہیں، ان کا کیا؟ اب تو بہت زیادہ بد دعائیں جو لوگ دے رہے ہوتے ہیں، اور میری جو میرے اندر سے نکلتی ہیں وہ میں جانتا ہوں کہ میں اتنے پیسے لگا کے گیا ہوں، ٹھیک ہے، وہاں سوچ کچھ اور لے کے گیا ہوں، اور آپ لوگوں نے ایسے کیا۔ اور میں نے یہ سوچا کہ یہ بات لازمی، جو لوگ باہر جاتے ہیں کسی رشتہ دار کے تھرو یا کسی کے تھرو، یہ لازمی آپ ان سے ڈیسائیڈ کیا کریں کہ بھائی اگر تو نے ایسے کیا نا، تو جو جتنے میرے پیسے لگے ہوں گے اس کا بھرپائی تم کرو گے، ٹھیک ہے۔ وہ 100 ہو جاتی ہے، 100 غلط ہو جاتی ہے، کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، لیکن کسی کے ساتھ زیادتی کا پلان نہ بنائیں، ٹھیک ہے۔ جس دن پکڑ اللہ نے کی نا آپ کی پکڑ، اس دن آپ جو ہے نا آپ کو پوری سٹوری یاد آئے گی۔ جیسے مجھے نہیں بھولتی نا، مجھے تقریباً 5-6 سال ہو گئے ہیں، اور مجھے ایسی لگتا ہے کہ یہ ابھی کی سٹوری ہے، ٹھیک ہے۔ میں نہیں بھول پا رہا یہ چیز کہ جو اس نے زیادتی کی ہے ابھی تک، حالانکہ ہو سکتا ہے اس کے بعد پیسے بھی اللہ نے دیے ہوں، گاڑی لی ہے، جو بھی ہے وہ اللہ مالک، لیکن میں بھول نہیں پا رہا جو اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے۔ وہ سامنے آتا ہے نا، یہیں کے ہی ہیں پاس کے، جو کبھی سامنے آتا ہے نا، دل نہیں کرتا ان کے ساتھ ہاتھ ملانے کا۔ خدا کے لیے کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی مت کریں۔ اور میری یہ سٹوری جو ہے نا ریئل سٹوری ہے بالکل، میں نے اس میں کوئی جو ہے نا وہ ہوتی ہے نا کہ خود سے فیک سٹوری بنائی ہو، وہ انسان سامنے بھی آئے نا تو میں اس کے سامنے بھی یہ بیان کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے۔ مقصد بتانے کا، اپنی زندگی کا مقصد یہ ہے کہ بتانے کا مقصد ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ زیادتی مت کریں۔ اور بعض اوقات نا ہم خود کو بھی پرکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار دیکھو نا کیسے اللہ نے مجھے وہاں سے کیسے ایسے سکون سے، میرا اتنا نقصان نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ میں دعائیں مانگتا تھا کہ یا اللہ کوئی کام، کہ کرونا ہے کوئی نہ کوئی کام مل جائے، پھر مل گیا کام، ٹھیک ہے۔ پھر نظام چلتا رہا، جیسے چلتا رہا، جیسے میں نے وہاں پہ وقت گزارا وہ مجھے پتہ ہے اور میرے اللہ کو پتہ ہے، کیونکہ میں اللہ سے رو کے دعائیں کرتا تھا کہ یا اللہ یہاں جو ہے نا پھنس گیا کرونا کی وجہ سے، اور کچھ بھی نہیں تھا میرے پاس، کچھ بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے۔ باقی اللہ نے بہت جو ہے نا میری مدد کی ہے وہاں پہ، آگے بھی اللہ مجھے ایسے ہی جو ہے نا مجھے ساتھ میرا اللہ دیتا رہے، کبھی بھی کسی کا محتاج نہ کرے اللہ، کسی بھی قدم میں نا مجھے اللہ کسی کا محتاج نہ کرے۔ میں یہ دعا بہت کرتا ہوں، آپ بھی دعا کیا کریں کہ اللہ کسی انسان کا محتاج نہ کرے۔ تو اگر آپ کی بھی کوئی سٹوری ہے کرونا کی تو آپ لازمی کمنٹ میں مجھے لازمی بتائیے گا۔ میں نے آپ کو ریئل سٹوری سنائی ہے، شاید آپ کو اس سے کوئی سبق حاصل ہو، نہیں ہوتا، لیکن میں نے آپ سے شیئر کی ہے کہ آپ کا بھائی دبئی میں رہ کے آیا ہے، لیکن یہ جو جیسے زندگی گزاری ہے یا جیسے ٹائم گزارا ہے، ایک پیریڈ تھا گزر گیا،
لیکن یہ نہیں ہے کہ بعد میں ہم یہ ٹرائی نہیں کریں گے، دبئی نہیں جائیں گے، نہیں، ہم ٹرائی کریں گے، ہم ہر کوشش پہ ٹرائی کریں گے، کیونکہ اس دنیا میں اگر برے لوگ ہیں تو اچھے بھی لوگ ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کبھی بھی ہمت نہیں آپ نے ہارنی، کسی قدم پہ بھی کوئی آپ کو چھوڑ جاتا ہے، آپ کا کوئی نقصان ہو جاتا ہے، کچھ بھی ہو جاتا ہے، آپ نے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹنا، آپ نے آگے بڑھتے رہنا، ٹھیک ہے؟ کوئی آپ کو امید، کہیں پہ بھی امید آپ کو نظر نہیں آتی نا۔ جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب دریا پار کرنے لگے تھے تو ان کی قوم نے کہا تھا کہ آگے تو رستہ ہی نہیں ہے، تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ کلّا اِنَّ مَعِیَ رَبِّی سَیَہْدِینِ، کہ میرے رب نے یہاں لے کے آیا تو آگے رستہ بھی میرا رب دے گا۔ تو کہیں پہ بھی آپ نے ہمت نہیں ہارنی، کبھی بھی کوشش کریں کہ اللہ پہ اتنا توکل آپ کا ہو کہ آگے سمندر ہو، دریا ہو، آگے رستہ نکلے گا، ٹھیک ہے؟ اور میں نے نکلتے دیکھا ہے۔ اللہ پہ امید رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں۔ آج آپ کو میں نے ریئل اپنی سٹوری سنا دی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔